अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूँ एमी खान और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा स्ट्रीट टाइम शो। हमेशा की तरह मैं और मेरी टीम आपको लेकर आते हैं किसी ऐसी जगह पे जो आपके लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए फ़ायदेमंद हो, कुछ सीख सकें, कुछ जान सकें। इसी तरह आज हम मौजूद हैं, कहाँ? आज हम मौजूद हैं एक क्लिनिक में जो कि डिफेंस में है। किसका क्लिनिक है, क्या काम कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं और क्या क्या चीज़ें, किस किस चीज़ का इलाज कर रहे हैं, ये तमाम डिटेल्स आपको देंगे। लेकिन उसके लिए आपको चलना होगा मेरे साथ क्लिनिक के अंदर। तो आए चलें। जी व्यूअर्स, अब हम क्लिनिक के अंदर आ चुके हैं और जैसे कि मैंने आपको प्रोग्राम के इफ्तिताह में बताया कि आज जिस हस्ती से हम बात करने वाले हैं उनके लिए ऐसे मरीज और ऐसा इलाज बिल्कुल भी इम्पॉसिबल नहीं है जो कहीं भी आपको किसी भी डॉक्टर ने मना कर दिया हो या लाइलाज हो, आप या आपके चाहने वाले। आप इनको पीटीवी से लेकर और बहुत सारे ऐसे शोज, ऐसे चैनल्स पे देख चुके होंगे, एफएम रेडियो पे सुन चुके होंगे। इनके मशवरे, इनकी अद्वियात आपके लिए और आपके चाहने वालों के लिए बहुत काबिले असर साबित हुई है। ऐसे मरीज जिनका इलाज ना सिर्फ मुमकिन बल्कि नामुमकिन था, वो इनसे शफायाब हो चुके हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ द वन एंड ओनली डॉक्टर मोहम्मद अमजद इकबाल की। अमजद इकबाल भट्टी साहब आज हमारे साथ हैं और आज के यानी हमारे शो के जरिए आपको बताएंगे। ऐसे बहुत सारे सवालात हैं मेरे पास इनसे पूछने के लिए जो आपके और मेरे प्रॉब्लम्स का हल है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, सब खैरियत। बहुत शुक्रिया टाइम देने का। और जैसे कि मुझे भी पता है, हमारे बहुत सारे व्यूअर्स और लिसनर्स को भी पता है कि 40 बरस होम्योपैथिक में आपको हो चुके हैं। एक अरसा होता है बिल्कुल, ये। बिल्कुल। और ऐसे बहुत सारे मरीज हैं जिनको बहुत सारी जगहों से नाउमीदी हो गई थी और अल्लाह ने आपके हाथ में दिए। बिल्कुल, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है ये। अल्लाह ताला का इतना बड़ा एहसान है, इसका मैं शुक्र नहीं अदा कर सकता। अच्छा। और दूसरी बात ये कि ये सिलसिला आज अभी नहीं शुरू हुआ। ये हम उस वक्त प्रोग्राम कर रहे थे कि जिस वक्त सिर्फ पीटीवी और पीटीवी वर्ल्ड होता था और कोई भी केबल चैनल नहीं होता था और कोई ये मोबाइल सिस्टम नहीं होता था और इतनी इन्वायरमेंट और ऐसा सिलसिला नहीं होता जो आजकल है। उस वक्त मेरे प्रोग्राम पीटीवी पे और पीटीवी वर्ल्ड पर आते थे। क्या बात है। और उस वक्त हमारे प्रोग्राम इतवार के दिन जो है वो होम्यो क्लिनिक के नाम से मेरा प्रोग्राम पीटीवी पे आता था और मंगल वाले दिन रात को मेरा प्रोग्राम आता था पीटीवी वर्ल्ड से। तो पूरी दुनिया से लोग मुझसे रब्ता करते थे और तकरीबन उस वक्त पीटीवी वर्ल्ड हमारा 54 कंट्रीज़ के अंदर नज़र आता था और सब मुल्कों से लोग मुझसे रब्ता करते थे। उस वक्त जो मेरे क्लिनिक थे वो एक कराची में भी थे, हैदराबाद में भी थे, मुल्तान में भी थे, लाहौर में थे और इस्लामाबाद में भी थे। तो मैं बाई एयर ट्रैवलिंग करता था और हर जगह मेरे क्लिनिक होते थे। हर रोज़ एक दिन क्लिनिक मुख्तलिफ जगह पर होता था और लोग एडवांस मतलब टोकन वगैरह लेके बैठे हुए होते थे, वेट कर रहे होते थे। और इसके अलावा मेरे मुख्तलिफ आर्टिकल्स मुख्तलिफ अखबारों में आते रहे हैं और उस आर्टिकल के अलावा मैंने बहुत सारे फंक्शन भी करवाए हैं, मुख्तलिफ सेमिनार करवाए हैं और उसके अंदर सैकड़ों की तादाद में स्टोर वाले, डॉक्टर सब और बहुत सारे पेशेंट जो हैं वो आते थे मेरे पास और बाकायदा फंक्शन होता था। उससे मैंने बहुत सारी बड़ी बड़ी शख्सियात को बुलाया और वो लोग ऑनर देते थे मुझे। तो ये सारे सिलसिले होते रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है कि जो भी मरीज़ मेरे पास आए हैं उस पर 95% पेशेंट ऐसे थे कि जो अल्लाह के फजल से बिल्कुल सेहतमंद और सेहतयाब हो गए। और सबसे बड़ी बात यह है कि होम्योपैथिक में जब आपको तजर्बा और अबूर हासिल हो जाए तो लोग कहते हैं ना कि जी होम्योपैथिक बहुत लंबा इलाज है, देर से आराम आता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपकी तशख़ीस सही हो और आप प्रॉपर मेडिसिन मरीज़ की डायग्नोज करें, कोई वजह नहीं है कि मरीज़ को पहली खुराक से ना फ़ायदा हो। क्या बात है, क्या बात। ये ऐसा है सिलसिला होम्योपैथी को। लोगों ने जो कंसेप्ट बनाया हुआ है कि बहुत लंबा इलाज होता है, देर से आराम आता है, ये मत जाओ, नुकसान होगा, यूँ होगा, मीठी दवाइयाँ हैं। अब ऐसा कंसेप्ट बिल्कुल नहीं है। होम्योपैथिक पहले से बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता हो गया। अब तो यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर हर जहाँ पर भी आप मेडिसिन का स्टोर आप देखेंगी वहाँ एक बाकायदा एक डिपार्टमेंट है होम्योपैथिक का। उन्होंने एक डिपार्टमेंट होम्योपैथिक मेडिसिन का रखा हुआ है और एक तरफ उन्होंने एलोपैथिक मेडिसिन रखी हुई है और वहाँ पर जितनी भी मेडिसिन है वहाँ पर अल्कोहल फ्री मेडिसिन होती हैं बाहर के मुल्कों में। तो अल्लाह के फजल से आप दुबई भी अगर चले जाएँ वहाँ पर भी आपको एक डिपार्टमेंट आपको हर जगह आपको अलग मिलेगा जिसमें होम्योपैथी की मेडिसिन रखी हुई हैं। तो अब होम्योपैथिक आम पाकिस्तान का नहीं रहा बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर है। और होम्योपैथिक जो है आप पूरी दुनिया के अंदर जो डॉक्टर हैं, मैंने आपको एक बात बताऊँ, मैंने इंडिया का विज़िट किया और इंडिया के मैंने बहुत सारे कॉलेजेस वगैरह देखे, यूनिवर्सिटियाँ देखी। वहाँ पर इतना बड़े हॉस्पिटल हैं, जितना बड़ा हमारा जिन्ना हॉस्पिटल है इतना बड़ा से होम्योपैथी का हॉस्पिटल है। क्या बात। इतने बड़े हॉस्पिटल है वहाँ पर।
تو میں یہ کہوں گا کہ جو مریض جس تکلیف میں ہیں بلا جھجک بلا تردد وہ میرے پاس آئیں، اپنی بیماریوں کا علاج کرائیں، اللہ کے فضل و کرم سے فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے، چاہے آپ کو گردوں کی تکلیف ہے، چاہے آپ کو سائنوسائٹس کی تکلیف ہے، چاہے پرانا نزلہ آپ کو شکایت ہے، آپ کو تھائرائڈ کی تکلیف ہے، آپ کو گلے میں ٹونسل کی شکایت ہے، مسلسل سر میں درد کی شکایت رہتی ہے، چاہے آپ کو جوڑوں کی تکلیف رہتی ہے، اس طرح کے بے شمار امراض ہیں. آپ کو کوئی بھی تکلیف ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا علاج ہونا ہے تو اللہ کے فضل سے ہومیوپیتھک میں اس کا علاج ممکن ہے. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب، بہت ہی ایک آپ نے پوری کمپلیٹ بریفنگ دے دی ہمارے دیکھنے والوں کو بھی. اور آج ہم موجود ہیں ڈی ایچ اے میں، آپ کی یہ برانچ میں. آپ کی 3 برانچز ہیں، ناظم آباد میں، صدر میں، اور اسکرین پہ ہمارے نمبر بھی چل رہے ہیں. یقیناً اس پروگرام کے بعد تو آپ کے پاس ماشاءاللہ ویسے ہی رش ہوتا ہے اور رش ہونے والا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اس سارے آپ نے سم اپ کیا کہ کوئی بھی بیماری ہو، میں اسپیشلی یہ میں خود پوچھنا چاہوں گی پرسنلی، کووڈ کے بعد بڑے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں، آفٹر افیکٹس ہوتے ہیں. اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ تھائرائڈ کا ایشو ہے، یا اس میں آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں ایک پرٹیکولر بیماری ہے. اس میں آپ کو نہیں، ہمیں مطلب مریض کو خود نہیں پتا چل رہا ہوتا کہ ایک سال کے بعد اس کو کس چیز کا کیا کیا فیس کرنا پڑے گا. تو میں اسپیشلی یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کووڈ کے بعد آفٹر سمٹمز جو ہوتے ہیں وہ بھی ہومیوپیتھک کور اپ کر رہا ہوتا ہے؟ بالکل 100% کور کرتا ہے. اور اس کے لیے کہ مختلف میڈیسن ہیں، میں نام بھی کوٹ کر سکتا ہوں، لیکن فی الحال میں کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جیسے کووڈ کے بعد لوگوں کو جوائنٹس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے خاص طور پر، اور سویلنگ ہو جاتی ہے جوائنٹس کے اوپر، اور بخار رہنے لگ جاتا ہے، جسم میں ہر وقت درد رہنے لگ جاتا ہے، اور اتنی سستی اور کمزوری ہو جاتی ہے کہ بندہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتا. کووڈ کی تکلیف کے اثرات ایسے ہوتے ہیں. اس میں ہومیوپیتھک میڈیسن ایسی چیز ہیں کہ ہم نے تو ہفتے 10 دن کے اندر مریضوں کو بالکل ٹھیک کر دیا. مریض آتے ہیں اللہ کے فضل سے بالکل صفا یاب ہو جاتے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے. تو یہ ذہن سے نکال دیں کہ ہومیوپیتھک لمبا علاج ہے یا ہومیوپیتھک سے آرام نہیں آئے گا، یہ بات پرانی ہو گئی. لوگ کہتے ہیں سلو بھی ہے. نہیں، سلو نہیں ہے. اب وہ سلو والی بہانے ختم ہو گئی. اب تو ایسی سی ہومیوپیتھک میں جو ہے ایجادات ہو گئی اور ایسی سی میڈیسن آ گئی ہیں کہ ایلوپیتھک سے بھی بہت زیادہ آگے ہومیوپیتھک ایڈوانس ہو گیا، کیونکہ یورپین کنٹریز میں، جرمنی میں، امریکہ میں، یو کے میں جو اب مزید ریسرچ ہومیوپیتھک کے لیے ہو رہی ہے، جو وہاں سے میڈیسن آ رہی ہیں وہ بہت زیادہ ایڈوانس ہیں. تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ آئیں ہومیوپیتھک علاج کی طرف تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو. اور میں پھر بھی کہوں گا کہ ایلوپیتھک کی نسبت اب بھی ہومیوپیتھک علاج کافی سستا ہے. بے شک دوائیں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، سب کچھ ہوا ہے، لیکن آپریشن سے آپ بچ جائیں گے. آپریشن سے آپ بچ جائیں، آپ بڑے لمبے علاج سے بچ جائیں، اینٹی بایوٹک میڈیسن سے آپ بچ جائیں. تو ان ہومیوپیتھک علاج جو ہے سیف ٹریٹمنٹ ہے، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. اور ویورز یہاں پہ میں آپ کو بتانا چاہوں گی، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس وہ مریض بھی آئے ہیں جن کو بہت سارے اور ڈاکٹرز نے آپریشن ریکمینڈ کیا تھا اور ان کا ڈاکٹر صاحب نے علاج کیا اور وہ وداؤٹ آپریشن بالکل ٹھیک ہوئے. یہاں پہ سر میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گی، آئے دن اب جو ہماری جنریشن ہے اس میں کیونکہ ورک شیڈیول ایسے ہوتے ہیں، پولوشن ایسی ہے کہ، اور ڈائٹ کا بڑا کچھ جو ایک سادی ڈائٹ تھی میرے خیال سے وہ بہت نکل چکے. موٹاپا بڑی ایک ڈیزیز بن گیا موٹاپا نا. مطلب آپ موٹاپے کی وجہ پہلے یہ ہوتا تھا آپ زیادہ کھا رہے ہیں، تو کیا موٹاپا زیادہ کھانے کی وجہ سے یا واقعی موٹاپا ایک ڈیزیز ہے؟ دیکھیں آج کل کے جو استعمال ہے نا خوراک کا، اس میں ہمارے ہاں چاول کا استعمال بہت زیادہ بڑھ گیا. پھر یہ ہے کہ لوگ آج کل برگر کا استعمال بہت زیادہ کرنے لگے. برگر میں مائنیز وغیرہ ہوتا ہے، چکنائی زیادہ ہوتی ہے، پھر لوگ اس میں ٹمیٹو کیچپ کا استعمال کرتے ہیں. یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ انکریز کرتی ہیں باڈی کو، اور سیل جو ہیں وہ بڑھتے ہیں. اس کی وجہ سے میں نے کل کی اتفاق سے بات ہے، میرے پاس ملیشیا سے پیشنٹ آئے ہوئے تھے. ایک بچہ، اس کی عمر 11 سال ہے، وہ اتنا ہیوی تھا کہ تقریباً اس کی 85 kg ویٹ ہوگا اس بچے کا، اور 11 سال کا بچہ تھا. تو اس کی وجہ سے اس سے نہ پراپر چلا جا رہا تھا، سست ہو کے لیٹا ہوا تھا، تو آنکھیں مل رہا تھا، اور اس کی موٹاپے کی وجہ سے. تو پتہ یہ لگا کہ وہ بچہ جو ہے ملیشیا میں 11 سال رہا ہے، پیدائش اس کی وہیں ہوئی تھی. تو اب وہ پاکستان میں شفٹ ہو گئے ہیں. تو لیکن اس کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ وہ یہاں آ کر بھی وہی برگر اور چاول کھاتا ہے، ناشتے میں بھی چاول کھاتا ہے. تو اس کی ماں مجھے کہہ رہی تھی ابو تمہیں ڈاکٹر صاحب میں کیا کروں اس کے ساتھ. میں نے کہا اس کو آہستہ آہستہ اس کو چینج کریں، پاکستان کے ماحول کے مطابق ڈالیں. کہنے لگے نہیں پھر کھاتا نہیں ہے یہ کھانا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈائٹ میں تبدیلی لے کر آئیں. سلاد کا استعمال کریں، سبزیوں کا استعمال کریں، دالوں کا استعمال کریں، فروٹ کا استعمال کریں، دودھ دہی کا استعمال کریں. اگر آپ ہر کا جنک فوڈ کھاتے رہیں گے نا تو یقینی بات ہے موٹاپا بڑھے گا. اگر آپ یہ بھی چیزیں کھاتے رہیں اور ساتھ آپ ایکسرسائز کرتے رہیں، اس کا فائدہ نہیں ہے. ایکسرسائز کریں لیکن ساری چیزوں کا استعمال کریں.
तो मोटापा कम होगा यकीनी। और होम्योपैथिक में बेहतरीन मेडिसिन है, इसका इलाज है, बेशुमार मेडिसिन होम्योपैथिक में। अगर आप 2 से 3 महीने इलाज करा लें तो इंशाल्लाह ताला आपका अच्छा खासा वज़न 2-3 महीने में 8 से 10 किलो वज़न जो है वो कम हो जाता है। बिल्कुल सही, बहुत सही बात। और कहीं कहीं पे मोटापा जो है वो कहीं कहीं बीमारियों का भी कॉज होता है, बहुत ज़्यादा। बाज लोगों की डाइट नॉर्मल होती है, बहुत फिल्टर होती है, लेकिन इसमें भी आपको देखना है कि आपकी डाइट से आपका मोटापा है या आपके इश्यूज अलग है। हार्मोनल इश्यूज बहुत हैं, 40 के बाद खवातीन में मोटापा पाया जाता है, या थायराइड का इशू होता है, उससे भी फ्लक्चुएट हो रहा होता है। बिल्कुल होता है। जी व्यूअर्स, हमारे पास व्हाट्सएप पे जहाँ इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं, वहाँ पे एक खास मैसेज है, बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है। वैसे तो तमाम मैसेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक मैसेज जो मैं चाहूंगी प्रोग्राम में शामिल करना कि वो डॉक्टर साहब आपसे हिरा एक सवाल कर रही हैं कि हिरा ने आपका एक शो देखा था, एक प्रोग्राम देखा था कोई 17-18 साल पहले, और वो उस प्रोग्राम को देख के उनके भाभी और भाई ने आपसे इलाज करवाया था जो मतलब उनकी औलाद नहीं हो रही थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह उनके 3 बच्चे हैं और हिरा की शादी को 8 साल हो गए हैं। हिरा पिंडी से कराची सेटल हुई हैं। अब वो भी चाह रही हैं कि वो आपसे राब्ता करें, कांटेक्ट करें, क्योंकि वो चाहती हैं कि वो उनके यहाँ भी औलाद का सिलसिला हो। तो वो किस तरह से आपसे राब्ता कर सकती हैं, क्या तरीकाकार हो सकता है? मैं हिरा का शुक्रिया अदा करता हूँ इस वजह से कि इतने अरसे के बाद इन्होंने मुझे याद रखा और अपने बहन भाइयों के हवाले से भी याद रखा और ख़ुद अपने मसले के लिए भी इन्होंने मुझसे रब्ता किया है। तो अब ये मेरे जो नंबर हैं चैनल के ऊपर जो आ रहे हैं नंबर, इन नंबरों पर ये आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और मेरे क्लिनिक पे आए, मेरा क्लिनिक डिफेंस में भी है, सदर में भी है और नाज़ाबाद में भी है। तो आप मुझे वहाँ आके मिलें क्लिनिक पे और आके प्रॉपर अपना ट्रीटमेंट कराएं। और अल्लाह के फजल से इनफर्टिलिटी के मेरे पे बेशुमार केस आते हैं और जितने भी आज तक केस हैं अल्लाह के फजल से 95% लोगों को फ़ायदा हुआ है। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप भी आएँ और आपके अगर कोई इर्द गिर्द महल्ले में कोई ऐसे अफराद हों कि जिनके साथ ये मजीद प्रॉब्लम हो तो आप उन्हें भी रेफ़र कर सकती हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। और हिरा बिलखुसूस मैं आपको कहूँगी, आपने सुन लिया, डॉक्टर साहब ने बताया, और स्क्रीन पे भी हमारे शो में नंबर्स चल रहे हैं डॉक्टर साहब के, आप उन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकती हैं। और 3 ब्रांचेस हैं, क्योंकि पिंडी से आप कराची आ चुकी हैं तो कराची में डॉक्टर साहब की 3 ब्रांचेस हैं। इस वक्त हम डिफेंस में हैं डॉक्टर साहब के साथ मौजूद, और इसके अलावा सदर और नाज़माबाद में भी इनकी ब्रांचेस हैं। तो जो आपकी रेजिडेंस आपको करीब पड़े वहाँ आप अपॉइंटमेंट के लिए कॉल कीजिए और फिर डॉक्टर साहब से मुलाकात कीजिए। यकीनन जिस तरह आपके भाई और भाभी को इससे वो शफायाब हुए और माशाल्लाह आज उनकी फैमिली है, इसी तरह आप भी डॉक्टर साहब से रुजू करें और यकीनन आपके यहाँ भी औलाद जरूर होगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा जी, खवातीन में खासकर, और जिस तरह मैंने अपने व्यूअर्स को भी बताया कि आप खवातीन के साथ साथ मर्दों के लिए भी इलाज करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ खवातीन ही आपसे रब्ता करें या उनके इशूज़ आप देख रहे हैं। बहुत इश्यूज आते हैं, घुटने के दर्द, जोड़ों के दर्द, और नहीं पता होता हमें, तो क्या ये इलाज जो आपसे वो करवाते हैं करवाएंगे? अगर मैं खास कर पूछ रही हूँ कि एक एज में जाके जब हार्मोन्स आपके बहुत अनऑर्गेनाइज हो रहे होते हैं, इस एज में जाके कंटिन्यूसली आपके पास दवाइयाँ उनको लेनी पड़ेंगी, इसका भी इलाज आपके पास मौजूद है? बिल्कुल इलाज है, बिल्कुल इलाज है। जोड़ों की तकलीफ हो, कमर में दर्द हो, रीढ़ के मोहरों में प्रॉब्लम हो, टांगों में सुनपन हो, जोड़ों में तकलीफ हो और गठिया की तकलीफ हो या गाउट की तकलीफ हो, इन सब बीमारियों का होम्योपैथिक में इलाज है। आर्थराइटिस की तकलीफ हो उसका भी होम्योपैथिक में इलाज है। तो मैं ये कहूँगा इस तकलीफ़ों के अलावा मर्दों के जो मुख्तलिफ इमराज होते हैं उनका भी मुकम्मल इलाज है हर तरह से। बहुत सारे मर्द भी ऐसे आते हैं जिनको इनफर्टिलिटी की तकलीफ़ है और बहुत सारे वो मसाइल का शिकार होते हैं। मैं उन लोगों को भी दावत दूंगा कि वो आएँ और अपना इलाज कराएं, इंशाल्लाह ताला उनको भी फ़ायदा होगा। ठीक है, मैंने यहाँ ये क्लियर करना ज़रूर चाह रही थी कि ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि मर्दों के साथ भी अगर कोई इश्यूज़ हैं, हार्मोन्स के हो गए, इसके अलावा और किसी किस्म के इश्यूज़ हैं तो वो भी डॉक्टर साहब से रुजू कर सकते हैं। सिर्फ ख़वातीन, क्योंकि ख़वातीन ज़्यादातर लोगों का कॉन्सेप्ट ये होता है होम्योपैथिक दवाइयाँ जो वो ख़वातीन ही इस्तेमाल करती हैं, ख़वातीन के लिए ज़रूरत होती नहीं। आप आएँ और डॉक्टर साहब से रुजू करें, जो आपके मसाइल हैं यकीनन इंशाअल्लाह वो डॉक्टर साहब उसको कंसर्न करेंगे। अच्छा एक चीज़ डॉक्टर साहब मैं ये पूछना चाहती हूँ आपसे कि जो लोग आपके पास आते हैं उनको मतलब पहले वो टेस्ट करवाते हैं, आप टेस्ट या आप मतलब विदाउट टेस्ट उनको प्रिस्क्रिप्शंस दे रहे होते हैं, और मतलब क्योंकि माशाल्लाह 40 बरस का एक अरसा आपने गुजारा है होम्योपैथिक का, आपको मतलब कहते हैं ना नस देख के इंसान बता देता है, और जितना आपके पास तजुर्बा है, जितनी माशाल्लाह आपको प्राइजेस मिले हुए हैं,
کیونکہ میں بہت ساری چیزیں تو اس وقت ویورز کو نہیں دکھا سکتی لیکن میرے علم میں ہے, تو وہ مجھے بتائیں کہ کیا لوگ اس سے گھبراتے ہیں کہ ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, فلاں ٹیسٹ اور یہ اس کے لیے ٹائم نہیں, چلے ڈاکٹر کے پاس تو ہم چلے گئے, لیکن ہم جی میں ایک بات آپ کو کلیئر کروں کہ ہومیوپیتھک میں عموماً لوگ علاج کرانے اس وقت آتے ہیں کہ جب وہ مختلف ڈاکٹروں کو مختلف ہاسپٹل میں اپنا ٹریٹمنٹ کرا چکے ہوتے ہیں, اور علاج کرانے کے بعد جب وہ تھک جاتے ہیں اور ان کو آرام نہیں آتا اور مرض ان کا مزید بڑھ جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو پھر وہ میرے پاس آتے ہیں. اور عموماً میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بڑے بڑے تھیلے ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں, تو ہر قسم کے وہ ٹیسٹ لے کے وہ آئے ہوئے ہوتے ہیں اپنے کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے فلان جگہ علاج کرایا, یہاں بھی علاج کرایا, ادھر بھی علاج کرایا, لیکن ابھی تک ہمیں کسی جگہ سے آرام نہیں آیا. تو ان کے ٹیسٹ رپورٹیں دیکھنے کے بعد مریض کی ہسٹری کچھ اور ہوتی ہے, مریض کی تکلیف کچھ اور ہوتی ہیں اور ٹیسٹوں میں رپورٹیں کچھ اور ہوتی ہیں. بالکل اسی وجہ سے مریض کو آرام نہیں آتا. اگر مریض خود چل کر آئے اور اپنی تکلیف خود بتائے, وہ سب سے بہتر عمل ہے کہ مریض کی جو تکلیف ہے اس کے مطابق اس کو ڈائگنوز کیا جائے تاکہ مریض کو فائدہ ہو. تو یہ ہے سلسلہ. میں چاہتا ہوں کہ وہ مریض کہ جن کو کسی قسم کی پرابلم ہے وہ آئیں اور آگے اپنا علاج کروائیں. ٹھیک ہو گیا, کلیئر ہو گیا. اور واقعی یہ بات ہے, اور ہم پہلے جب دیکھتے تھے جو ہم سے پہلے کی جنریشن, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم کی اتنی قلت ہوتی ہے کہ وہی کھانا پینا, بیڈ لائف اسٹائل اور وہ تمام چیزیں جو ہیں ہمارے لیے پھر بیماریاں بن جاتی ہیں. بیماریوں کے بعد ایک تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب, بیوٹی کے حوالے سے. اور آج کل بیوٹی جو ہے وہ خواتین کے علاوہ مرد بھی بڑے کانشیس, اور اچھی بات ہے, صرف خواتین کا حق نہیں ہے خوبصورت نظر آنا, مردوں کا بھی حق ہے. اسپیشلی ہم سندھ میں دیکھتے ہیں خواتین کے ساتھ بڑا ایشو ہے, مردوں کے ساتھ بڑا ایشو ہے بال کے گرنے کا, ہیئر فال کا, اسکن پرابلمس کا. اور جبکہ ہم تھوڑا سا اگر سندھ کے باہر جائیں تو وہاں شاید انوائرمنٹ ایسا ہے, تو کیا ایشوز ہیں؟ صحت کی خرابی ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو بھی آپ کیور کر رہے ہیں, بیوٹی کو بھی آپ لے رہے ہیں, اسکن کو بھی لے رہے ہیں, بالوں کا بھی دیکھ رہے ہیں آپ, کیا ہے وہ؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ خون کی خرابی کی وجہ سے چہرے پہ دانے نکل آئیں گے, جسم پہ پھوڑے پھنچے نکل آتی ہیں, سر پہ جو ہے باقاعدہ سکری جم جاتی ہے, بالکل, اور بالوں کا گرنا شروع ہو جاتا ہے, چہرے پہ کالے کالے دھبے اور داغ پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اصل بیسک یہ وجہ یہ کہ آدمی کا جتنا معدے کا نظام خراب ہوگا, اسٹمک کا سسٹم جتنا خراب ہوگا, اس کے اثرات پورے جسم پہ نمایاں نظر آتے ہیں. جتنی آپ کی فگر نارمل ہوگی, پیٹ کا نظام صحیح ہوگا, تو آپ کی بیماریاں بھی اتنی کم ہوں گی. بہترین, ٹھیک ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اپنی خوراک کو بہتر کرنا ہے, اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ آپ کا بلڈ اگر پیوریفائی نہیں ہے, آپ کا بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ باڈی کا صحیح نہیں ہے, تو عموماً کیا ہوگا, چہرے پہ دانے نکلیں گے, پمپلس نکلیں گے, کیل مہاسے نکلیں گے, اور وہ اکثر لوگ مختلف کریمیں لگا کے اس کو ختم کرنے کے مسئلے میں ہوتے ہیں. لیکن جب تک آپ اندرونی طور پر آپ میڈیسن نہیں کھائیں گے اور اس کا پراپر اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کرائیں گے, تو وہ دانے نکلتے رہیں گے, ختم نہیں ہوں گے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو لگانے کی میڈیسن ہے وہ آپ ضرور استعمال کریں, لیکن کھانے کی میڈیسن جب تک آپ نہیں کھائیں گے پراپر ٹریٹمنٹ نہیں ہوگا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ مرض کو جڑ سے ختم کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر کے پاس آنا چاہیے, اپنی پوری تکلیف اور کیفیت بتانی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ریلیٹڈ جو بھی آپ کے مسئلے ہیں وہ بھی آپ بیان کریں کہ اس کے علاوہ اور کیا کیا آپ کے ساتھ ایشو ہو رہے ہیں, وہ سب ڈسکس کریں تاکہ اس کو پراپر میڈیسن ملے اور آپ کی بیماری ختم ہو جائے. دوسرا جو ہیئر فال کا جو مسئلہ ہے, اس کے لیے ہمارا ایک تیل آتا ہے UM28 ہیئر آئل, اور بہت سارے لوگ استعمال کر چکے ہیں, لاکھوں لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں. بہترین اس کا رزلٹ ہے UM28 ہیئر آئل کا. میں یہ کہوں گا کہ وہ لوگ جن کے بال گر رہے ہیں, جھڑ رہے ہیں, سر میں خشکی ہے یا بالوں میں کمزوری آ گئی ہے, تو ان کے لیے سب سے بہترین چیز ہے کہ وہ UM28 ہیئر آئل استعمال کریں. انشاءاللہ ان کے بالوں کو بہت فائدہ ہوگا. زبردست. ویورز, نمبرز اسکرین پہ آ رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب سے آپ نے باتیں سنی, آپ کے مسائل اور وہ سوالات جو میں نہیں پوچھ پا رہی ہوں ڈاکٹر صاحب سے, اور آپ جاننا چاہ رہے ہیں یا پوچھنا چاہ رہے ہیں یا آپ کے ذہن میں الجھن ہے, فوراً کال کریں. اسکرین پہ دیے ہوئے نمبرز ہیں, 3 نمبر موبائل ہیں اور ایک PTCL نمبر آپ کو دکھ رہا ہوگا. اس کے علاوہ 3 برانچز ہیں ڈاکٹر صاحب کی جو آپ کے گھر کے قریب ہو. اس وقت ہم DHA میں موجود ہیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ. اس کے علاوہ جو 2 برانچز ہیں وہ ایک صدر میں ہے اور ایک ناظم آباد میں ہے. جہاں پہ آپ کا ریزیڈنس ہے, جہاں پہ آپ کو ایزیلی آپ پہنچ سکیں, اپوائنٹمنٹ لیں ڈاکٹر صاحب کے لیے اور فوری ملنے آئیں, ملاقات کریں. اور دیکھیں, مشورہ جو ہے, علاج جو ہے وہ سنت ہے, تو آپ بھی اس پہ عمل کریں, کیونکہ حکمت جو ہے وہ اللہ نے بہت کم ایسے لوگوں کے ہاتھ میں رکھی ہے جو واقعی اثر کرے, اور ڈاکٹر صاحب کا نام ایسے لوگوں میں آتا ہے
جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہے. لا علاج مرض کو انہوں نے اللہ کی رحمت سے علاج میں بدل دیا اور ایسے بہت سارے لوگ شفایاب ہوئے ہیں. آپ سمیت آپ کے بھی جاننے والے یا پیارے کوئی کسی بھی تکلیف کا شکار ہیں اور آپ تھک چکے ہیں اس مہنگائی سے لڑتے لڑتے, صحت بچاتے بچاتے ان کی, تو میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ اسکرین پہ دیے ہوئے نمبرز پہ کال کریں, اپوائنٹمنٹ لیں اور ڈاکٹر صاحب سے ملاقات کریں. ایک ملاقات سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں اور ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے کیا علاج ریکمینڈ کرتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا, اور اس سے بھی زیادہ شکریہ کہ آپ سے میری ملاقات ہوئی, بہت سارے ایسے سوالات آپ سے پوچھنے کا مجھے موقع ملا اپنے ویورز کے لیے. کوئی ایک خوبصورت سا میسج, ویسے تو بہت ساری باتیں ہیں کرنے کو اور وقت کم ہے, لیکن کوئی ایک ایسا میسج جو آپ ہمارے ویورز کو دینا چاہیں. میرا سب سے بڑا میسج یہ ہے کہ ایسے وہ تمام مریض جو مختلف ہاسپٹل میں پورے مختلف ڈاکٹروں کے پاس علاج کروا رہے ہیں اور انہیں آپریشن تجویز کر دیا ہو, تو برائے مہربانی مجھ سے ایک دفعہ ضرور ملیں. اگر آپ آپریشن سے بچ جائیں اور آپ کا بغیر آپریشن کا علاج ہو اور آپ کی تکلیف ختم ہو جائے تو اس سے بہتر کوئی حل نہیں ہوتا. بے شک, یہ میرا آپ کو مشورہ ہے. بے شک, بہت شکریہ. اور جاتے جاتے ہمیشہ پروگرام کے اینڈ میں میں کہتی ہوں کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, دعا میں انہیں یاد رکھیں, لیکن علاج سنت ہے اور علاج کروانا, اس کے لیے ایفرٹس کرنا آپ کے اور میرے اختیار میں ہے. اللہ نے صرف اور صرف ہمیں کوششوں کا حق دیا ہے, اور یقین مانے آج یہاں بیٹھ کے ڈاکٹر صاحب سے بات کر کے مجھے بالکل ایسا محسوس نہیں ہو رہا کہ کوئی بھی چیز ناممکن ہے. تو آپ بھی آئیں, اگر کسی مسئلے کا شکار ہیں آپ بھی آئیں, اور ہمارے اس چینل پہ, ہمارے اس پروگرام میں, اسٹریٹ ٹائم میں ہمیشہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے دیکھنے کو ملتا ہے, اور آج کا شو بھی ایسے ہی تھا. امید ہے پسند آیا ہوگا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے. میں ہوں ایمی خان, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.